अस्सलाम वालेकुम जनाब, खैरियत से है? ठीक है। बहुत शुक्रिया आपका, आप चैनल को सपोर्ट कर रहे हैं। और जो इस वक्त का जो मौजू है वो ये है कि वो ऐसी कौन सी चीज़ है कि जो पाकिस्तान कर रहा था जिससे तकलीफ बढ़ी, और बढ़ने के बाद ऐसा हुआ कि मुर्शद खुद सामने आए। तो हमने देखा कि BLA आई, TTP आई और दीगर जगहों से आई। तो यानी कि इनसाइड जो जो था सारा मवाद निकाला गया। वो कौन सी ऐसी चीज़ थी कि जो पाकिस्तान करने लगा था, और अगर वो करता तो ये या कर ले तो वो बेहतरी शुरू हो जाएगी। वो एक ही है अमल कि जब फैसला ये किया गया आज से 1 साल पहले तकरीबन, कि हमने अब अफगानों को और पाकिस्तान में नहीं रखना। जब ये फैसला कर लिया गया तो वक्त गुजरता रहा, मुख्तलिफ काम होते रहे। इस दौरान में पाकिस्तान की इकॉनमी बतदरीज बेहतर होती रही। इसमें बहुत सारे ममालिक की सपोर्ट भी है। इसमें बिलखुसूस चाइना ने ये बात उस वक़्त भी कही थी कि जब मियां मोहम्मद नवाज शरीफ का दौर था और डॉन लीक्स हुई थी, और चाइनीज़ ने ये बात कही थी कि आप इन मामलात को ख़त्म करो, आप अपनी इकॉनमी पर तवज्जो दो, अपने लिए रास्ते बनाओ। हमें कोई मसला नहीं है कि आप इंडिया और चाइना दोनों को फैसिलिटेट करो, क्योंकि ये रीजन तरक्की करेगा तो सब बेहतर होगा। तो इंडियंस को तो तकलीफ़ है कि पाकिस्तान में क्यों बेहतरी है, इंडियंस को तकलीफ़ है कि चाइना क्यों बेहतर है। इंडियन यूरोपियन और अमेरिकन से इस बात पे सपोर्ट लेते हैं कि हम चाइना को जो उनसे है ना सबक सिखाएंगे। वो सबक तो अभी वो खुद सीखने के ऊपर आ गए हैं। ये सूरत हाल बनाई, लेकिन वो सूरत हाल जिसके ऊपर चाइनीज़ ने तवज्जो दिलवाई और दीगर ममालिक ने तवज्जो दिलवाई कि जब तक ये मसला रहेगा आपके अंदर, तो आपकी अंदर जो है ना हमेशा खल्फशार रहेगा। और ये इंटेलिजेंस रिपोर्ट्स जो उनसी हैं ना, जो ओरिजिनली होती हैं, मुख्तलिफ़ किस्म की रिपोर्ट्स होती हैं, उसमें ये बिल्कुल वाज़ेह है कि पाकिस्तान के जो छोटा इकनॉमिकल जोन होता है, जो छोटी मुआशी मंडियाँ होती हैं, यानी कि जहाँ पे लोग कारोबार करते हैं, कैश का लेन देन करते हैं, छोटी छोटी सनतें चलाते हैं, 10-10, 20-20, 30-100 बंदों तक की फैक्ट्रीज और दीगर जगहों पे काम करते हैं। वहाँ पे किन का इन्फ्लुएंस है ऐसा कि जो इन मार्केटों को मुतासर करता है, क्योंकि यहीं से लोग ग्रो करके ना ऊपर जाते हैं और फिर उसके बाद वो आगे से आगे बढ़ते चले जाते हैं। अच्छा, बिल्कुल वाज़ेह हो चुका हुआ था। यहाँ पे एक ऐसा निज़ाम है जो आप कह लें कि ज़ेनिस्ट टाइप का सा है, और वो उस निज़ाम को जो ऑपरेट कर रहे हैं या जो उसके फ्रंट पर हैं वो अफ़गान हैं। और अफ़गानों के बारे में ये बिल्कुल वाज़ेह हो गया कि ये रहेंगे तो पाकिस्तान के अंदर टेररिज्म, क्राइम और ये सब चीज़ें रहेंगी। लेकिन इन्होंने अपनी जड़ें कैसे फैलाई हुई हैं, किसी को बुरा लगे अच्छा लगे, FIA, पुलिस, पाकिस्तान की दीगर इंटेलिजेंस एजेंसियां, आर्मी, इन सब में इनके रवाबित हैं और बहुत तगड़े करके हैं, और बड़े ऑर्गेनाइज्ड तरीके से इनको सपोर्ट हासिल है, इनको मदद मिलती है, मशावरत मिलती है। वो भी सारी जो है वो यही जैनिस्ट ग्रुप है, तो उससे मिलती है कि जो ताकतवर लोग होते हैं जो आहिस्ता आहिस्ता ग्रो कर रहे होते हैं, उनसे इन्वेस्टमेंट्स के नाम पे कुछ रकमें ली जाती हैं। फिर उनको उनको बहुत ही ख़तीर रकमें जो उनसे ना दी जाती हैं, एक्चुअली वो रिश्वत होती है, ले तो फिर वो प्रोटेक्ट करते हैं। किसी ने 50 लाख दे दिए या 1 करोड़ दे दिया, तो वो 1 करोड़ के बदले उसको 5 लाख या 7 लाख या 10 लाख कभी वो ऊपर नीचे करके कि ये बिल्कुल हक हलाल का है, वो देते रहेंगे कि चलो आपका ये हिस्सा है, इसमें हमारा ये शेयर है, ये देख लो, ये सारा हिसाब बना हुआ है। हालांकि वो हिसाब गलत होता है, उनकी उसके पसे पर्दा काम कुछ और हो रहे होते हैं। अब हर एक जो FIA में है या पुलिस के अंदर है, वो ये कहता है सबको पकड़ लो, इसको छोड़ दो। अच्छा, जब वो इसको उस दूसरे के ऊपर हाथ डालता है तो उसका एक साथी सामने आ जाता है, वो कहता है सबको पकड़ लो, इसको छोड़ दो। तो पकड़ किसी को भी नहीं सकते। और ये सिर्फ मैं पुलिस या स्पेशल ब्रांच या जुडिशरी इसमें नहीं, ये पूरे पाकिस्तान को इन्होंने ना एक कैंसर के तरीके से जकड़ा हुआ है। और यहाँ पे आके जब हुकूमत आवाज़ उठाती है तो वो सारा माफिया खुल कर सामने आता है। इस वक्त ने
اچھا لگے یا برا لگے، پی ٹی آئی کو سپورٹ کرنے والے، ان کے دھرنوں کو، ان کے جو اسلام آباد پہ حملے ہیں ان کو سپورٹ کرنے میں سب سے زیادہ جو پیسہ استعمال ہوتا ہے وہ انہی کا ہی ہوتا ہے، کیونکہ پیچھے سے آرڈرز ہوتے ہیں. اور افغانوں کو پاکستان میں روکنے کے لیے سب سے زیادہ جو سپورٹ ہے وہ پی ٹی آئی کو کی ہے افغانوں کے لیے. تو یہ چیز بالکل واضح ہے. میں اس وقت میں سیاسی بات نہیں کر رہا بلکہ ایک دیگر بات کر رہا ہوں. اگر ہم بلوچستان میں دیکھتے ہیں، چلے میں نام نہیں لیتا، کچھ ایسے لیڈر جنہوں نے ہمیشہ عزت بنائی اور بڑے کانسٹیٹیوشن کے ساتھ کھڑے ہوئے، وہ بھی اگر دیکھیں تو ان کے سسٹم کے اندر جس طریقے سے ان کو مالی فائدے حاصل ہیں ان افغانز کی وجہ سے اور ان کے 2 نمبر کاموں کی وجہ سے، تو وہ بھی ان کے ساتھ کھڑے ہوئے ہیں، وہ پی ٹی آئی کا ساتھ بھی دے رہے ہیں. اور یہ ایک بڑا آرگنائز طریقے سے ہے. اور ان کی ہمدردیاں جو ہیں پھر وہ آہستہ آہستہ انڈیا کے ساتھ ہوتی ہیں، پھر وہ سنی طاقتوں کے ساتھ چلی جاتی ہیں اور پاکستان کے اگینسٹ رہتے ہیں، سی پیک کے اگینسٹ رہتے ہیں. افراتفری ان کی بنیادی چیز ہوتی ہے. پاکستان میں جتنی آپ کہہ لیں کہ افراتفری ہوتی ہے، کمزوری ہوتی ہے، عوام کمزور ہوتی ہے، تو اتنا ہی وہ گرو کرتے ہیں. تو جو سسٹم کے اندر جو لوگ ہوتے ہیں جو پروٹیکٹ کر رہے ہوتے ہیں ان کو، وہ یہ سمجھتے ہیں کہ شاید یہ ہمارے والا ٹھیک ہے، باقی سارے خراب ہیں. حالانکہ وہ ہمارے والا، ہر ایک کا ہمارے والا ہوتا ہے. وہ جس پہ بھی ہاتھ ڈالیں گے نا، جس پہ بھی ہاتھ ڈالیں گے تو پیچھے اس کے 2 4 5 بندے ایسے نظر آئیں گے، وہ کہیں گے اس کو چھوڑ دو، تو وہ کہیں گے اچھا چلو اس کو چھوڑ دیتے ہیں، اس کو پکڑ لیتے ہیں. پھر آہستہ آہستہ، کیونکہ وہ یہ نہیں چاہتے کہ ہمارا مال رکے آنے سے، اور وہ ہم تو حق حلال کی کما رہے ہیں. ہم نے تو شرعی طور پہ بالکل پاک صاف بزنس کیا ہوا ہے. ہم تو فائدے اور نقصان میں دونوں میں ہیں، اور یہ تو اللہ کا شکر ہے ہمارے پر کہ ہمیں کوئی نقصان ہی نہیں ہوا آج تک، اور بالکل بھی نہیں ہوا. بلکہ بس اتنا ہی نقصان بھی ہوا ہے تو وہ ایسا ہوتا ہے کہ 3 مہینے 10 لاکھ مل رہے ہوتے ہیں، پھر 1 مہینے جو 8 لاکھ ملتا ہے تو 2 لاکھ کا نقصان ہوتا ہے. وہ کہتے ہیں شکر الحمدللہ جو رب نے دیا. مطلب دوسرے کسی کو 2 لاکھ بھی مشکل سے وہ بیچارہ بنا رہا ہوتا ہے اتنی انویسٹمنٹ کر کے، تو یہاں پہ 10 لاکھ مل رہے ہوتے ہیں، تو یہ کہتے ہیں کہ دیکھو ہماری ڈیل ہی بڑی سپر ہے. تو ایسا نہیں ہے کہ آسان ہے. اب یہ جب فیصلہ کر لیا گیا اور چیزوں کو آگے بڑھایا گیا اور ایسے لوگوں کو آگے لایا گیا جن کا پیسے سے انٹرسٹ بہت ہی کم ہے یا نہ ہونے کے برابر ہے، تو وہ لوگ جب ان کے ہاتھ میں کمان آئی وہ آگے بڑھتے رہے. ٹھیک ہے، ان کے دیگر جگہوں پہ ہم کہہ سکتے ہیں کہ اعتراضات، ہر چیز بات ہر وقت کرنے کی نہیں ہوتی، لیکن جب وہ بہت آگے بڑھے تو مرشد خود سامنے آ گئے. یعنی کہ اس خطے کے اندر سب سے بڑا ٹیررسٹ اور سب سے بڑا جو فساد پھیلانے والا ہے وہ انڈیا ہے. ہر جگہ پہ، ہر اس کا کوئی ایسا کنٹری نہیں ہے جس سے اس کا جھگڑا نہ ہو، جہاں پر وہ ٹیررزم نہ پھیلاتا ہو، وہ ٹیررزم کی کوئی بھی شکل ہو. تو اور 4 جماعتیں پڑھوا کے لوگوں کو ذہنی طور پہ ایسا مفلوج کیا ہوا ہے. بلکہ وہ دھرو راٹھی جو ہے، میں آج بھی اس کا سن رہا تھا اور میں دیکھ بھی رہا تھا کہ یار وہ کس طریقے سے مطلب قلم بندی کرتا ہے کہ کہتا وہی ہے یا اس کا جو مشن ہوتا ہے اس کو وہ پورا کرتا ہے. فلانے اخبار میں یہ لکھا، فلانے ناول میں یہ لکھا، فلانی کتاب میں یہ لکھا، اس نے یہ بات کہی تھی. حالانکہ اس کے اپوزٹ بھی تو بہت ساروں نے باتیں کی ہوتی ہیں. وہ لوگوں کو ایسی کہانی پڑھاتا ہے کہ یہ بھی ایک وائس میجک ہے جو دھرو راٹھی کرتا ہے. تو افسوس ہوتا ہے. تو ایسے ہی جو نا مختلف ٹائپ کے سے نمونے اکٹھے کیے ہوئے ہیں انڈینز نے. اپنی آنکھوں پہ خود پٹی باندھی ہوئی ہے اور انڈینز کی آنکھوں پہ پٹی باندھی ہوئی ہے. جبکہ اگر دوسری طرف دیکھیں تو چائنا وہ بالکل کھل کھلا کے، جہاں پہ وہ غلط ہیں وہ غلط ہیں، جہاں پہ صحیح ہیں وہ صحیح ہیں، جہاں پہ جو ایسا نہیں ہے کہ وہاں پہ کوئی نظام بہت فیورڈ ہے. لیکن اس نظام کے سوا چائنا کے اندر اگر جس طریقے کی ان کی اکانومی ہے، کوئی دوسرا نظام چل بھی نہیں سکتا. ان کے ساتھ جو تاریخی زیادتیاں ہوئی ہیں، اب اس میں سے نکلنے کے لیے ان کو ایک زیادتی تو کرنی پڑے گی اور پھر وہ آہستہ آہستہ گرو کر لیں گے. تو ٹھیک ہے، افغان جب تک پاکستان کے معاشرے سے نہیں نکلیں گے، یہ کینسر کی طرح ہے. یہ فساد پھیلاتے رہیں گے. فساد کے اندر ہی ان کی اپنی زندگی ہے. یہ کینسر ہے، اس کے علاوہ کچھ بھی نہیں. ہاں افغانی اپنے ملک میں جائیں، وہاں پہ جو مرضی کریں یہ، لیکن جو انہوں نے کاروبار بنائے ہوئے ہیں کہ ادھر فساد ادھر فساد، لڑائی جھگڑا قتل غارت، تو یہ تو ناقابل قبول ہے کسی کے لیے بھی. بہت شکریہ، اللہ حافظ.